السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آج جمعہ کے دن 22 اکتوبر 2021 کو میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، اور میں آپ کو اس ویڈیو میں بتانا چاہتا ہوں کہ راولپنڈی اسلام آباد میں میٹرو بس سروس معطل ہو چکی ہے، اور مری روڈ کو بھی کنٹینر لگا کر بند کر دیا گیا ہے۔ تو وہ ناظرین جو راولپنڈی اسلام آباد والے ایریا میں آفس، کالج، یونیورسٹی وغیرہ جاتے ہیں، تو میں ان کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے لیے کسی اور سواری کا انتظام کر لیں، کیونکہ راولپنڈی اسلام آباد میں میٹرو بس سروس معطل ہو چکی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مری روڈ کو بھی کنٹینر لگا کر بند کر دیا گیا ہے۔ تو ناظرین، آج کی اس ویڈیو کا مقصد یہی تھا کہ آپ کو اس بارے میں اطلاع دے سکوں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا۔